کے ہمراہ ندیم صدیقی، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ چیئرمین ڈسٹرکٹ سینٹرل ریحان ہاشمی نے میئر کراچی کی صفائی مہم کے ساتھ ساتھ ضلع بھر میں تعمیراتی کام کو جلد از جلد مکمل کرنے کی نئی مہم کا آغاز کیا ہے۔ کہتے ہیں صفائی مہم کے ساتھ سیویج کے نظام کو بھی درست کرنا ہوگا۔ چیئرمین ڈسٹرکٹ سینٹرل ریحان ہاشمی نے نارتھ نازوباد کے علاقے حیدری کا دورہ کیا اور میئر کراچی کی ہدایت پر تعمیراتی کام جلد مکمل کرنے کی نئی مہم کا آغاز کر دیا۔ تعمیراتی کاموں کو جلد پایہ تکمیل تک پہنچانے والے علاقوں کی فہرست میں ناظم آباد، نارتھ نازوباد، شاہراہ نور جہاں اور دیگر مقامات شامل ہیں۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے چیئرمین ڈسٹرکٹ سینٹرل ریحان ہاشمی کا کہنا تھا کہ سب سے پہلے سیوریج کے نظام کو درست کرنا ہوگا، جس سے کراچی کی سڑکیں تباہ ہونے سے بچ سکیں اور پھر کراچی کی سڑکوں کی تعمیر کی جائے۔ کراچی میں بہت عرصے سے کوئی اس طرح کے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس نہیں ہوئے تھے جو کہ ریہیبلیٹیشن کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ صرف سڑکوں کی ریہیبلیٹیشن، کراچی واٹر اینڈ سیوریج کی ذمہ داری تھی کہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج اپنے سیوریج کے نظام کو بہتر کرتا، مگر اس کے نظام کے درہم برہم ہونے کی وجہ سے، ان کی نااہلی کی وجہ سے نہ صرف سڑکیں برباد ہوئی ہیں، سیوریج کا نظام برباد ہوا ہے۔ تو اس پروجیکٹ میں ان کی ریہیبلیٹیشن بھی ہے۔ کراچی واٹر اینڈ سیوریج کی جو ذمہ داری تھی وہ خود پوری نہیں کر پا رہا، تو میئر کراچی نے سیوریج کے نظام کی درستگی کے لیے مختلف جگہوں پر اسائن کیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ سی ایم سندھ بھی، کیونکہ خاص توجہ رکھتے ہیں، آنے والے دنوں میں کراچی کے لیے کوئی پیکج کا اعلان کریں گے۔ کراچی کے لوگ 8 سال سے اس بات کے منتظر ہیں کہ یہاں پر جو مشینریز برباد ہوئی ہوئی ہیں، کچرا اٹھانے سے قاصر ہیں، پراپر طریقے سے جو کام ہونا چاہیے اس سے قاصر ہیں، تو امید کرتا ہوں کہ یہ بہتری کی طرف جائے گا۔ میئر کراچی کی یہ مہم اپنے وقت مقررہ پر کامیاب ہوگی یا نہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ کیمرہ مین آصف سعید کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز، کراچی۔